السلام علیکم شروع اللہ کے ببرکت نام سے السلام علیکم شروع اللہ کے ببرکت نام سے میں ہوں آپ کا دوست چودھری افتاب پاکستانی تو اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں آج ہم نیو اپ ڈیٹ کے لیے ہیڈمرالا آئے ہیں ہیڈمرالا کا ایٹلاس پانی اتر چکا ہے اور پانی کا دباؤ بہت ہی کم ہو چکا ہے تو ہم آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کرتے ہیں اور ویڈیو کو پورا دیکھیے اور انجوائے کریے آپ نے دیکھا کس طرح ہیڈمرالا پر پانی کا بھاؤ بہت ہی کم ہے لیکن انہوں نے کچھ پانی کو اوپن کیا ہے اور بہت تیزی سے ساتھ پانی گزر رہا ہے بہت زیادہ شور پانی کی آواز کی آ رہی ہے تو آج بہت ہی فینٹاسٹک ویو نظر آ رہا ہے آپ پیچھے دیکھ سکتے ہیں کہ کشمیر کی پہاڑیاں بھی نظر آ رہی ہیں آپ غور سے دیکھیں وہ دیکھیں کس طرح پہاڑی ہے ہم آپ کو دوسری سائڈ سے بھی دکھاتے ہیں تو دیکھ سکتے ہیں وہ آج بہت ہی فنٹیسٹک ویو نظر آ رہا ہے ہیڈمرالا کا وہ دیکھیں ساتھ پانی کا شور اور پانی کی بن بناہٹ اور کشمیر کی جمبو کشمیر کی پہاڑیاں آج کا ویو بہت شاندار وہ دیکھ سکتے ہیں پہاڑیاں جموں کی ہیڈمرالا سے